بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ تو ہاں جی، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ تو کافی دنوں کے بعد جو ہے نا میں بلاگ بنانے لگی ہوں، تو امید آپ لوگ فل واچ کریں گے۔ اور یہ جو ہے نا محمد عثمان نے مرغیاں رکھی ہیں، 2 مرغیاں اور 1 مرغا ہے، تو ان کو جو ہے نا میں دانہ ڈالنے لگی ہوں۔ تو یہ چھوٹے چھوٹے جو ہے نا لیے تھے، تو ابھی ماشاءاللہ جو ہے نا آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے بڑے ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو ہے نا ایسا یہ جانور ان کو رکھنے سے جو ہے نا گھر میں فائدہ ہی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک رکھنے چاہیے، خواتین جو ہے نا خواتین بھی رکھ سکتی ہیں، ان کی جو ہے نا دیکھ بھال کر سکتی ہیں، بچے بھی کر سکتے ہیں، ان سے جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا فائدہ ہوتا ہے۔ تو انڈے وغیرہ بھی جو ہے نا گھر کے ہو جاتے ہیں۔ تو ہم بھی سوچ رہے تھے اور تھوڑے سے جو ہے نا 4-5 اور جو ہے نا چوزے لے آئیں۔ تو ابھی بھی جو ہے نا چھوٹے چھوٹے لیے تھے، ابھی ماشاءاللہ سے جتنے بڑے ہو گئے ہیں۔ تو ہمیں جو ہے نا خواتین کو یہ کرنا چاہیے کہ جو ہم کام کر سکتے ہیں گھر میں وہ کرنا چاہیے، جس سے جو ہے نا گھر میں انکم بھی، اور جو ہے نا بچے بھی جو ہے نا بچوں کو بھی یہ شوق ہوتا ہے کہ گھر میں چوزے وغیرہ ہو۔ تو ان کی خوراک جو ہے نا ہم گھر سے بھی زیادہ جو ہے نا گھر سے ان کو دیتے ہیں، اور یہ بازار سے بھی جو ہے نا فیڈ وغیرہ بازار سے بھی لاتے ہیں، جو باجرہ جو ہوتا ہے یہ وہ بھی ان کو جو ہے نا ڈالتے ہیں، اور گھر میں زیادہ جو ہے نا ان کی خوراک بنا کر ان کو دیتے ہیں۔ جیسے کہ آپ جو ہے نا گرمی ہے، جیسے کہ لہسن وغیرہ بھی جو ہے نا ان کو پیس کے دے سکتے ہیں۔ تو یہ اب گرمیوں کا سیزن ہے نا، تو گرمیاں سٹارٹ ہے، تو گرمیوں میں زیادہ تر یہ ان کو گھر میں زیادہ تر جو ہے نا خوراک بنا کے دینی چاہیے۔ تو میں نیٹ پہ دیکھتی ہوں، تو بہت سارے جو ہے نا لوگ کبھی کچھ کہتے ہیں کبھی کچھ، تو ہم بھی تھوڑا سا جو ہمیں اچھا لگتا ہے وہ فیڈ جو ہے نا گھر میں بنا کے ہم زیادہ تر ان کو دیتے ہیں۔ تو چوزے اور لائیں گے، ابھی 3 ہے، تو ماشاءاللہ میری کوشش ہے کہ 4-5 اور لائیں گے، تو گھر میں جو ہے نا ویسے بچے بھی جو ہے نا محمد عثمان اور عبدالرحمن بھی جو ہے نا بہت ان سے جو ہے نا خوش ہوتے ہیں، دانہ ڈالتے ہیں، ان کو جو ہے نا سنبھالتے بھی ہیں۔ تو ہاں جی، ابھی جو ہے نا میں روم میں آ چکی ہوں، اور بستر کی جو ہے نا چادریں وغیرہ سیٹ کر رہی ہوں۔ تو صبح سے جو ہے نا کام نہیں کیا تھا، ویسے کام تو کیا تھا تھوڑا سا، ابھی جو ہے نا روم کی صفائی کرنے والی تھی، تو آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا میں نے سوچا بلاگ بناتی ہوں، تو آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا شیئر کرتی ہوں آج کی روٹین۔ تو سنڈے والے دن یہ ہوتا ہے نا کہ چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں گھر کے جو ختم نہیں ہوتے، تو بچے بھی جو ہوتا ہے نا گھر میں ہی ہوتے ہیں، چھٹی ہوتی ہے، چھٹی کا دن ہوتا ہے، تو کام جو ہے نا مزید اور بڑھ جاتے ہیں۔ تو چادر وغیرہ جو ہے نا وہ سیٹ کروں گی، تو اس کے بعد جو ہے نا کھانے کی تیاری کریں گے، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا شیئر کروں گی۔ تو گھر کا بس یہی ہوتا ہے کہ ادھر کام کرتے ہیں تو ادھر جو ہے نا بچے اسی طرح کر دیتے ہیں، پھر کھانا ڈال دیتے ہیں، اگر روم کا کوئی حال نہیں ہوتا، چھٹی کا دن ہوتا ہے۔ بچے زیادہ تر جو ہے نا باہر نہیں جانے دیتی، گھر میں زیادہ جو ہے نا گھر میں ہی ہوتے ہیں۔ تو ہاں جی، یہ تھا میرا آج کا بلاگ، آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا میں نے شیئر کی ہے، چادر وغیرہ جو ہے نا وہ سیٹ کی ہے، اور مرغیاں میں نے رکھی ہیں، وہ دانہ وغیرہ ڈالا ہے، اور یہ ایک مرغیاں میں نے رکھی تھی، عثمان نے جو ہے نا لی تھی، 1 مرغا اور 2 مرغیاں ہیں، اور یہ ایک میں سوچ رہی ہوں کہ 2 مرغیاں جو ہے نا اور رکھتے ہیں، کیونکہ ایک انڈوں کی جو ہے نا ضرورت وغیرہ جو ہے نا گھر میں پوری ہو جاتی ہے بچوں کے لیے، سردیوں میں تو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے انڈوں کی۔ سردیوں میں جو ہے نا ابھی
باقی رکھیں گے تو سردیوں تک جو ہے نا وہ انڈے دینے کی جو ہے نا وہ مطلب ریڈی ہو جاتی ہیں. ابھی 2 مرغیاں جو ہے میری سلاح اور رکھیں گے. اور یہ بھی ہم نے چھوٹی چھوٹی لیے تھے. تو میں ابھی باہر تھی تو یہ ہے کہ بچوں نے جو ہے نا محمد عثمان عبدالرحمان جو ہے نا ان کو دانہ وغیرہ جو ہے نا ڈالتے تھے. اور میرے میاں نے بھی جو ہے نا بہت زیادہ کیئر کی ہے ان کی. اور یہ اتنے ہوئے بالکل چھوٹے چھوٹے تھے جب لیے تھے بہت چھوٹے تھے. تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ. یہ ہے کہ فاطمہ بھی جو ہے نا اٹھ گئی ہے. تو ابھی وہ جو ہے نا روئے گی, اس کو فیڈ وغیرہ دوں گی. تو آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا؟ سنڈے کا دن ہے, میرے سے چھٹی ہے, تو چلے آج کی روٹین آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا تھوڑی سی شیئر کرتی ہوں. تو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اچھا لگا تو اچھے سے کامنٹ کرنے, ویڈیو کو زیادہ شیئر کرنا, لائک کرنا, چینل پہ جو نئے ہوتے ہیں ضرور سبسکرائب بھی کیا کریں. اور اسی کے ساتھ اپنا رکھا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.